اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں کئی دنوں سے سن رہا ہوں کہ انڈیا پاکستان کو جنگ کی دھمکی دے رہا ہے میں انڈیا کے مرتد اور ہندو حکومت کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم پاکستانی آرمی اور عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کرے ہیں تم ہمارا نہ کچھ بگاڑ سکتے ہو ہم بہت جلد پارے ہونے والا ہے انشاءاللہ جس طرح ہم نے امریکہ کو رلایا اس طرح تمہارا بھی یہی حال ہوگا اور جو دھمکیاں تم دیتے ہو ہم نے جو دھمکیاں تم دیتے ہو یہ آپ سے پہلے کئی ممالک نے ہم لوگوں کو دی ہے اور پھر ان کا حشر پوری دنیا نے دیکھا ہے اور ہمارے طاقت کا امریکہ سے پوچھ سکتے ہو کہ ہم نے اس کو آنے پر مجبور کر دیا ہے تو ایسا نہ ہو کہ کل کو دھمکی دیتے رہے ہو اور ہمارے جھنڈے دہلی اور ممبئی میں لگی ہوئی ہو کشمیر تو ایسا بھی ہمارا ہے اور یہ ہمارے ملک کا حصہ ہے کشمیر تو چھوٹا سا ٹکڑا ہے ہم نے افغانستان کو پٹا دیا اور میں مودی کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے 20 سال کے جنگ کی تائید کی ہے تو ہم مسلمان ہیں ہم نے 100 سال کی جنگ کی تائید کی ہے اور ابھی تک تو ہم امریکہ کے ساتھ جو جنگ تھا نا وہ تو ہمارا تربیت تھا اس کے ساتھ اگر آپ ایک مجاہد کو شہید کرو گے تو ہمارے ماں نے ایسے بچے جنم دیے ہیں کہ ایک مجاہد کے بدلے 100 مجاہد کرے ہوں گے انشاءاللہ اور آپ کے 500 پوجی موتا گائے کے پجاری اور ہمارا ایک مجاہد برابر ہے انشاءاللہ